بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سعودی مارکیٹ میں سونے کی قیمت میں نمایاں کمی آ گئی ہے۔ سعودی مارکیٹ میں 24 کیرٹ سونے کا 1 گرام 205.56 ریال ہو گیا ہے، جبکہ 21 کیرٹ کا 1 گرام 179.87 ریال، اسی طرح 18 کیرٹ کا سونا 154.17 ریال فی گرام ہو گیا ہے، جبکہ 14 کیرٹ کا 1 گرام 119.91 ریال کا مل رہا ہے۔ عالمی منڈی میں سونے کی قیمت کم ہونے سے سعودی مارکیٹ میں سونے کی قیمتوں میں 1% کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔